اللهم صل على محمد وعلى محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد. كنت تكره فرمان کیا جھگڑا ہے. واہ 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 ماشاءاللہ. فرمان میں کیا جھگڑا ہے ان کی تدبیر کے فرمان میں کیا جھگڑا ہے. وہ تو قرآن ہے قرآن میں کیا جھگڑا ہے. قرآن میں کیا جھگڑا ہے. یہ امامت ہے کوئی تخت نہیں تاج نہیں. یہ امامت نہیں تاج نہیں. بات ایمان کی ہے ایمان میں کیا جھگڑا ہے. فرمان میں کیا جھگڑا ہے اور محبت سے لڑائی کیسی. سلمان میں کیا جھگڑا ہے. سلمان میں کیا جھگڑا ہے. سلمان میں کیا جھگڑا ہے اور جس کا مولا ہے علی اس روز کا محمد مولا. جس کا مولا محمد مولا قول احمد ہے تو فرمان میں کیا بابا جی برہم سلام.
محمد اللهم صل على